الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون صدق الله العظيم محترم اساتذہ کرام میرے بزرگ اور ہم مختلف ساتھیوں آج میں آپ کے سامنے اس اولین مارکے کا حال سنانا چاہتا ہوں جو سن 2 ہجری رمضان مبارک کی 17 تاریخ کو میدان بدر میں پیش آیا جس کے ایک جانب اہل حق کی صف تھی اور دوسری جانب اہل باطل کی صف تھی ایک جانب نور تھا دوسری جانب ظلمت تھی ایک جانب صداقت تھی دوسری جانب طاقت تھی ایک جانب مسلمان تھے اور دوسری جانب کافر تھے ایسا نظارہ کبھی آسمان نے دیکھا نہ تھا ایک جانب وہ مشرکین تھے جن کے سر اللہ کے سامنے تو نہیں مگر بتوں کے سامنے ہر دم جھکتے تھے وہ مشرکین تھے جو برائی میں شیطان سے بڑے ہو چکے تھے وہ مشرکین تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پرانے دشمن تھے اور ایک جانب وہ مسلمان تھے جن کے دل ایمان کے نور سے منور تھے جن کے پاس شان و شوکت نہ تھی مگر ہمت مردانہ تھی ایسے میں مشرکین کو تلواروں پر بھروسہ تھا اور مسلمانوں کو صرف اللہ پر بھروسہ تھا مشرکین کا سردار غرور و تکبر سے اکڑتا پھرتا تھا اور مسلمانوں کا قائد سجدے میں رو رو کر اللہ سے دعائیں کر رہا تھا اے اللہ اگر یہ مٹھی بھر مسلمان ختم ہو گئے تو اس دنیا میں تیرا نام لینے والا کوئی نہ رہے گا 313 صحابہ میدان بدر میں پہنچتے ہیں تھے ان کے پاس 2 گورے چھز رہے ہیں 8 شمشیریں بدلنے آئے تھے یہ لوگ دنیا بھر کی تقدیریں ریتیلی زمین پر مسلمانوں کے پاس آتی ہے اور اچھی زمین کفار کے پاس آ جاتی ہے رات کا وقت ہے اچانک بارش شروع ہو جاتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم متوجہ ہو گئے اور اللہ سے پوچھنے لگے اے اللہ صبح تو لڑائی ہونی ہے یہ بارش آ گئی ہم کیسے لڑیں گے اللہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں مشرکین کے پاس اچھی زمین ہے اگر اس پر بارش پڑے گی تو وہ ریتی زمین بن جائے گی مسلمانوں کے پاس ریتی زمین ہے اگر اس پر بارش پڑے گی تو وہ فرش بن جائے گا ہم سب تیار ہیں حضرت عبد الرحمن بن عوف فرماتے ہیں ایک طالب علم نے میرا ہاتھ پکڑا اور پوچھا چچا ابو جہل کون سا ہے ابھی میں نے جواب نہیں دیا دوسرے طالب علم نے میرا ہاتھ پکڑا چچا ابو جہل کون سا ہے میں اسے پوچھتا ہوں کیوں پوچھ رہے ہو کیا کر گئے تو مجھے یہ جواب ملتا ہے قسم کھائی ہے مر جائیں گے یا ماریں گے ناری کو سنا ہے وہ گالیاں پکتا ہے محبوب باری کو حضرت الرحمن بن عوف فرماتے ہیں میں نے انگلی سے اشارہ کیا وہ گھوڑے پر سوار ہے اس کے ارد گرد فوج کا دستہ ہے کیسے جاؤ گے تو وہ یہ جواب دیتے ہیں دے رہا ہے پہرا اس کے ارد گرد فوج کا دستہ دے رہا ہے پہرا اس کے ارد گرد فوج کا دستہ یہ دستہ کب تک روکے گا اسرائیل کا رستہ حضرت عبد الرحمن بن عوف فرماتے ہیں میں نے انگلی نیچے نہیں کی کہ میں دیکھتا ہوں کہ وہ پہنچ گئے جیسے تیر کمان سے نکلتا ہے میں دیکھتا ہوں وہ گھوڑے پر سوار تھا انہوں نے گھوڑے پر وار کر دیا وہ گر گیا میں وہاں پہنچا اس کا سر قلم کر دیا ایک طالب علم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دوڑتے آتا ہے کہتا ہے اللہ کے رسول میں نے مارا دوسرا آتا ہے اللہ کے رسول میں نے مارا ایک کہتا ہے اللہ کے رسول اللہ کی قسم میں نے مارا دوسرا کہتا ہے اللہ کے رسول اللہ جانتا ہے میں نے مارا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو بوسہ دیا اور فرمایا اللہ جانتا ہے تم دونوں نے مارا تاریخ گواہ ہے کہ فتح کسے ہوئی فتح انہیں ہوئی جنہوں نے طاغوت کی غلامی قبول نہ کی فتح انہیں ہوئی جنہوں اللہ پر بھروسہ تھا آج کی فتح مومن کی ہو سکتی ہے اگر ہم حقیقی مومن بن جائیں اللہ تعالیٰ جو کہا اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین